بأحد من خلقك من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، خاتم الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المهجلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، دور الشريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال المقتحم. اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته واشرنا في زمرته وتحت لوائه واجعلنا من رفقائه وأوردنا حوضه وأسقنا بكأسه وارزقنا شفاعته صلى الله تعالى عليه وسلم يوم المحشر بفضلك ومنك ورحمتك يا أكرم الأكرمين. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك وأشرف صلواتك وأعطر صلواتك بعدد مخلوقاتك ومداد كلماتك، كل ما ذكره ذاكرون وكل ما غفل عن ذكره الغافلون. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين، وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو له. اللهم صل على محمد وانزل المقر المقرب عندك يوم القيامة. مسجد القدس بھائیو، مسجد اقصی کے بارے میں کچھ مذاکرہ شروع ہوا ہے. ایک روایت میں آتا ہے کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام بیت المقدس کی مسجد کی تعمیر کی سے فارغ ہوئے تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس تعمیر کے مکمل ہونے پر بطور شکرانہ کے 12,000 گائے اور 20,000 بکریوں کی قربانی پیش کر کے لوگوں کو دعوت دی کہ اللہ نے یہ کام پورا کرایا، خوشی منائی اور صخرہ بیت المقدس پر کھڑے ہو کر اللہ تعالیٰ سے 5 دعائیں مانگی، 5 دعائیں. اب یہاں ذرا سا ٹھہر کر، کسی کے دل میں ممکن اشکال پیدا ہو جائے، اس حدیث شریف سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی مبارک زندگی کے اندر مسجد بیت المقدس کی تعمیر مکمل ہو گئی تھی، جبکہ قرآن پاک کی ایک آیت شریفہ میں ہے، فلما قضینا علیہ الموت ما دلہم علی موتہ الا دابۃ الارض تاکل من ساعتہ فلما خر تبینت الجن ان لو کانوا یعلمون الغیب ما لبثوا فی العذاب المہین. یہ آیت شریفہ، اس کا ترجمہ یہ ہے، پھر جب ہم نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت کا فیصلہ کر دیا تو جنات کو سلیمان علیہ السلام کی موت کا پتہ نہیں چلے، تو اس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک ترتیب بتلائی. حضرت جنات کو سلیمان علیہ السلام کی موت کا پتہ نہیں بتلایا، مگر زمین کے کیڑے نے جو آپ کی لاٹھی کو کھا رہا تھا، عصائے مبارک جس پر آپ ٹیک لگا کر عبادت کرتے تھے، اس عصائے مبارک پر ٹیک لگا کر عبادت میں مشغول ہو گئے تھے. واقعہ کیا ہے؟ واقعہ اس کے پیچھے آیت شریفہ کا جو شان نزول ہے، یا اس آیت کے تفسیر کے اندر جو مفسرین نے بیان فرمایا ہے، وہ یہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام یہ بیت المقدس کی تعمیر فرما رہے تھے کہ اللہ کی طرف سے ان کو یہ معلوم ہو گیا کہ ان کی موت کا وقت قریب آ گیا ہے، اور موت کا وقت جب قریب آ گیا ہے تو پھر ان کو یہ خطرہ ہوا کہ میری موت ہو جائے گی تو جنات یہ مسجد اقصی کی تعمیر کر رہا ہے. بڑے بڑے پتھر آپ نے جو وہاں دیکھے ہوں گے، ایسے ایسے پتھر وہاں پر ہیں کہ انسان یہ عقل کام ہی نہیں کر سکتی کہ اتنے بڑے بڑے پتھر کون اٹھا کر لائے گا، اور ایسے ایسے بڑی تعمیر، ایسے اس تعمیر کے اندر اتنے بڑے بڑے پتھر کس طرح لگائے ہوں گے، تو جنات کام کر رہے تھے. اللہ تعالیٰ نے جنات کو یہ طاقت دی ہے.
تو حضرت سلیمان علیہ السلام کو معلوم ہوا کہ میری موت کا وقت قریب آ رہا ہے اور جنات میرے ڈر سے خوف سے کام کر رہے ہیں. جنات کی اتنی بھی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ وہ قریب جا کر حضرت سلیمان علیہ السلام سے کچھ بات کرے. جو حکم دے دیا اس کام میں لگے رہتے تھے. جو کل آیا تھا کہ مجھ کو اللہ ایسی حکمت عطا فرمائیے جو میرے بعد کسی کو نہ ملے, تو اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو ایسی حکمت عطا فرمائی تھی کہ انسانوں پر, پرندوں پر, ہواؤں پر, جناتوں پر, بڑے بڑے دیو, بڑے بڑے جنات ان کے تابع اور بالکل مزدور اور ہیلپل کی طرح کام کرتے تھے, جو کام کر رہے تھے. حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت بہت قریب آ گیا تو ان کو یہ خطرہ ہوا کہ اگر میں انتقال ہو گیا میرا تو یہ جنات شیاطین تو بھاگ جائیں گے, کام چھوڑ دیں گے, تو کام مکمل ہونا چاہیے. تو قرآن پاک کی اس آیت شریفہ سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو کی زندگی کے اندر کام مکمل نہیں ہوا تھا. تو پھر انہوں نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ کام مکمل ہو جائے تو اس کی کیا صورت اختیار کی جائے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو یہ فرمایا کہ تم اپنے عبادت خانے میں داخل ہو جاؤ, اور عبادت خانے میں داخل ہونے کے بعد جو آپ عبادت کرتے ہیں اپنے عصا پر ٹیک لگا کر کھڑے ہو جاتے ہیں, وہ آپ کی عبادت کا طریقہ ہوگا. آپ اسی طرح کھڑے ہو جائیں, جب آپ کا موت کا وقت آئے گا تو آپ کی روح قبض کر لی جائے گی, لیکن آپ اس سہارے, آپ کے عصا مبارک کے سہارے سے کھڑے رہیں گے اور جنات آپ کو دور سے دیکھیں گے تو یہ سمجھیں گے کہ آپ عبادت میں مشغول ہیں. آپ کے جو عبادت خانہ تھا وہ ایسا عجیب و غریب بنایا ہوا تھا کہ اندر باہر کی چیزیں نظر آتی تھی, شیش محل کی طرح, گرین ہاؤس کی طرح. چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے عبادت خانے میں داخل ہو گئے اور اپنے عصا کا سہارا لے کر کھڑے ہو گئے. موت کا وقت آیا, روح قبض کر لی گئی, مگر آپ کا جسم مبارک اسی طرح برقرار رہا, عصا کے سہارے کھڑے رہے. اور جنات یہ سمجھے کہ آپ عبادت میں مشغول ہیں اور کام کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے. قرآن کہتا ہے فلما قضینا علیہ الموت ما دلہم علی موتہ الا دابۃ الارض, پھر جب ہم نے ان کی موت کا فیصلہ کر دیا تو جنات کو سلیمان علیہ السلام کی موت کا پتہ نہیں بتلایا, ان کو پتہ نہیں چلا, مگر زمین کے کیڑے یعنی جس کو دیمک کہتے ہیں اور انگلش میں لکڑی کے اندر دیمک لگ جاتی ہے, اس کو کیا کہتے ہیں انگلش کے اندر کچھ کہتے ہوں گے, بھارت جو لکڑی کو اندر کھایا جاتا ہے اور لکڑی کو اندر کھا کر کھاتے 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 وہ لکڑی ختم ہو جاتی ہے اور آخر کے اندر وہ ختم جیسے کپڑے بھی کاغذ میں لگ جاتی ہے, عمارت میں لگ جاتی ہے, تو عمارت کی عمارت ختم ہو جاتی ہے. تو وہ لکڑی جو عصا تھا اس کے اندر وہ دیمک لگ گئی اور دھیرے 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 اندر کھاتے رہے, اور جب کھانے کے بعد وہ لکڑی کی ختم ہو گئی تو حضرت سلیمان علیہ السلام گر گئے. فلما خرا, جب سلیمان علیہ السلام گر پڑے, تبینت الجن اللہ کانوا یعلمون الغیب, تب جنات کو معلوم ہوا کہ اگر وہ غیب کی باتیں جانتے تو وہ اس رسوا کرنے والے عذاب میں مبتلا نہ رہتے. لوگوں کو یہ اندازہ ہوتا تھا کہ جنات جو ہیں غیب کی باتیں جانتے ہیں, حالانکہ جناتوں کو غیب کی باتوں کا علم نہیں ہوتا. پھر اصل بات یہ ہوتی ہے, مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ لکھا ہے کہ جناتوں کو یا کسی بھی انسان کو غیب کی باتوں کا علم نہیں ہے. البتہ جناتوں کو اللہ تعالیٰ نے جو کہ بڑی طاقت دی ہے اور منٹوں کے اندر بلکہ سیکنڈوں کے اندر وہ مشرق سے مغرب تک پہنچ جاتے ہیں, وہ کہاں کہاں کی خبریں ان کو مل جاتی ہیں, جبکہ انسانوں کو کئی دنوں کے بعد خبر ملتی ہے, ان کو جلدی خبر مل جاتی ہے کیونکہ ان کو اللہ نے طاقت دی ہے. تو جنات جن کے تابع ہوتے تھے وہ دور کی خبریں لا کر ان کو پہنچا دیتے تھے, وہ دور کی خبریں یہاں والوں کو 8 دن کے بعد پہنچیں گی, لوگ جناتوں کے ذریعے پہلے سے پہنچ جاتی تھی. اور جنات جب ان کو خبر آ کر دیتے تھے تو لوگ یہ سمجھتے تھے کہ ان کو غیب کا علم ہے, لیکن غیب کا علم نہیں ہے. اللہ نے ان کو جو طاقت دی تھی اس طاقت کے ذریعے سے ان کو پہلے علم ہو جاتا تھا اور لوگوں کو بعد میں علم ہوتا تھا, ورنہ غیب کا علم اللہ کی سوا کسی کو معلوم نہیں. لیکن وہ اپنے بارے میں لوگوں کو بتاتے تھے کہ ہم جانتے ہیں تاکہ لوگ ہم سے ڈرتے رہیں اور ہمارے معتقد رہیں, مگر حقیقت یہ ہے کہ غیب کا علم ان کو نہیں تھا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہاں یہی بتلایا کہ اگر ان کو غیب کا علم ہوتا تو حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات تو کب سے ہو چکی تھی, وہ تو کب سے ہو چکی تھی, دیکھتے بھی تھے, لیکن اس دیکھنے کے باوجود بھی چونکہ ان کی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ قریب جا کر کچھ بات کریں یا قریب جا کر حقیقت معلوم کریں, اور دور دور سے کام کرتے رہتے تھے, وہ تو اندر اندر
جو دیمک لگی تھی اور ادھائی لگی تھی ادھائی, تو ادھائی کے لگنے کی وجہ سے وہ لکڑی ختم ہو گئی اور حضرت سلیمان علیہ السلام گر پڑے. گرنے کے بعد ان کو پتہ چلا کہ اللہ اکبر, ہم تو یہ سمجھ رہے تھے کہ سلیمان علیہ السلام زندہ ہے اور ان کے ڈر سے ہم کام کر رہے تھے. اگر ہم کو پہلے سے معلوم ہو جاتا کہ سلیمان علیہ السلام کا انتقال ہو چکا ہے تو کب سے ہم کام چھوڑ کر بھاگ جاتے, لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انتظام فرمایا کہ کام بھی مکمل ہو جائے اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی موت اپنے وقت پر آ بھی جائے اور کام جاری رہے. تو آیت شریفہ سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی مبارک زندگی کے اندر مسجد اقصا کا کام مکمل اور کمپلیٹ نہیں ہوا تھا. جبکہ یہ حدیث شریف جو آپ کے سامنے ذکر کی جا رہی ہے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ تکمیل ہو چکی تھی. تو حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے مفسرین نے اس کا جواب یہ دیا ہے, آپ ہم کو بھی تجربہ ہے کہ جب بہت بڑا جب کام ہوتا ہے, بہت بڑی بلڈنگ بنائی جاتی ہے تو اس کا اصل کام ہو جاتا ہے, اور اصل کام ہونے کے بعد چونکہ بہت جلدی ہوتی ہے تو اس کی اوپننگ بھی ہو جاتی ہے, اور اوپننگ ہونے کے بعد کام اس میں جو کچھ کرنا ہوتا ہے وہ شروع ہو جاتا ہے, لیکن چھوٹے چھوٹے کام باقی رہتے ہیں اور بعد میں چھوٹے چھوٹے کام ہوتے رہتے ہیں. تو مسجد اقصیٰ کا اصل کام مکمل ہو گیا ہوگا حضرت سلیمان علیہ السلام کی مبارک زندگی کے اندر, اور اصل کام کی تکمیل کی برکت سے حضرت سلیمان علیہ السلام نے بطور شکرانے کے یہ قربانی پیش کی کہ 12,000 گائے ذبح فرمائی, 20,000 بکریاں ذبح فرمائی اور عام لوگوں کو دعوت دی. لہذا یہ حدیث جو اپنی جگہ صحیح ہے کہ جو اصل کام تھا وہ مکمل ہو چکا تھا, اور قرآن پاک کی وہ آیت شریفہ جس سے معلوم ہوتا ہے کہ کچھ کام باقی تھا اور جنات بعد میں کام کرتے رہے. تو بڑی بڑی عمارتوں کے اندر ایسا ہوتا ہے کہ کچھ کام باقی رہ جاتا ہے اور اصل کام مکمل ہونے کے بعد بلڈنگ شروع کر دی جاتی ہے, اوپننگ بھی ہو جاتی ہے, اور جو چھوٹے موٹے کام ہوتے ہیں وہ بعد میں ہوتے رہتے ہیں. لہذا حدیث میں جو فرمایا جا رہا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنی مبارک زندگی کے اندر جبکہ مسجد اقصیٰ کی تعمیر مکمل ہو گئی تھی, تو اس مکمل ہونے کے بعد بطور شکرانے کے اللہ کی بارگاہ عالی کے اندر قربانی پیش کی, عام لوگوں کی دعوت دی. اس سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ جب مسجد بنتی ہے, جیسے ہمارے یہاں بھی ہوتا ہے بعض مرتبہ, بھسی مرتبہ ہوتا ہے کہ مسجد جب اوپن اور شروع کی جاتی ہے تو ماشاءاللہ خوشی کے اندر لوگوں کو دعوت کی جاتی ہے اور مجمع جمع ہوتا ہے. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ مجمع جمع ہونا, لوگوں کو دعوت دینا, اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا کام اپنے فضل سے مکمل کرا دیا, اس کے شکر کے اندر کچھ لوگوں کو دعوت دی جائے, تو اس واقعے سے معلوم ہوتا ہے کہ کچھ گنجائش ہے. انشاءاللہ روایت بعد ذکر کی جائے گی. جو اشکال ہو سکتا تھا پہلے سے اس کا تذکرہ کر دیا گیا گیا تاکہ کسی کو وہ آیت شریفہ کی تفسیر معلوم ہو, تو معلوم ہونے کی وجہ سے اشکال نہ ہو کہ آیت سے تو معلوم ہوتا ہے کہ تعمیر مکمل نہیں ہوئی تھی اور حدیث میں فرما رہا ہے کہ تعمیر مکمل ہو گئی. لہٰذا مفسرین نے ان دونوں کے درمیان جو تطبیق بیان کی ہے وہ اشکال کا جواب دیا ہے, وہ اشکال کا جواب یہ دیا ہے. انشاءاللہ جو دعائیں 5 مانگی ہیں اس کا بعد میں تذکرہ کیا جائے گا. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جو مبارک دعائیں مانگی ہیں اور مسجد اقصیٰ کے جو فضائل ہیں وہ بالکل اپنی جگہ صحیح ہیں, اور تعمیر کے مکمل ہونے پر انشاءاللہ ان کی دعائیں قبول ہوئی ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو وہاں پہنچنا نصیب فرمائے اور مسجد اقصیٰ کی رب الجلال اپنے فضل سے اپنی رحمت سے حفاظت فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ, سبحان اللہم بحمدہ, ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واتباعه اجمعين, وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. اللهم امين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين.